वफाकी काबीना का इजलास आज तलब। काबीना अरकान को कौमी सलामती कमेटी के फैसलों पर एतमाद में लिया जाएगा। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब फाइनेंस बिल पर काबीना को ब्रीफिंग देंगे। वफाकी काबीना नए माली साल के फाइनेंस बिल की मंजूरी देगी। मुल्की मईशत दुरुस्त समत में गामजन। बजट में आवाम के लिए आसानियां पैदा की गईं। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं ज़र मुबादला के ज़खायर में नुमाया बेहतरी आई है। पॉलिसी रेट अफरात ज़र की शरह में कमी हुई। टैक्स टू GDP 8.8% रही। IMF की शराइत पर राइट साइजिंग का अमल तेज। मुल्क भर में 40,000 के करीब खाली सरकारी आसामियां मुस्तकिल तौर पर ख़त्म। 43 वजारतों और डिवीज़न 400 ज़ेली इदारों की राइट साइजिंग की जा रही है। चौथे मरहले के लिए 5 वजारतें, रेलवेज़, मवासिलात, रेवेन्यू, तख्फीफ गुर्बत, पेट्रोलियम डिवीज़न शामिल। सऊदी अरब में नए कमरी साल का आगाज़। 1447 हिजरी की आमद। यकम मुहर्रम को गिलाफ काबा की तब्दीली का अमल। नया गिलाफ 200 से ज़ायद माहिर कारीगरों की मेहनत का शाहकार। बैतुल्लाह का नया गिलाफ जो हर इस्लामी साल के आगाज़ पर पुराने गिलाफ की जगह चढ़ाया जाता है। तकरीबन 11 माह की शब रोज़ मेहनत के बाद कुरानी आयात से मुज़य्यन एक नया गिलाफ काबा तैयार किया गया। पाकिस्तान में मुहर्रम उल हराम का चांद देखने के लिए मरकजी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास आज कोयटा में होगा। चांद नजर आने के कवी इम्कानात मौजूद। यौम आशूरा बरोज़ इतवार 6 जुलाई होगा। कराची में 1 से 10 मुहर्रम उल हराम तक दफ़ा 144 नाफिज। 9 और 10 मुहर्रम को मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद होगी। कराची वालों पर कुदरत मेहरबान। बारान रहमत के नुज़ूल का इम्कान। कराची में आज शाम से बादल बरसेंगे। बारिशों का सिलसिला 29 जून तक जारी रहने का इम्कान। रेन इमरजेंसी नाफिज। शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की भी हिदायत। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बादल खुलकर बरस पड़े। गर्मी और हब्स की छुट्टी हो गई। गजा में इसराइली बर्बरियत का सिलसिला ना थम सका। सेहूनी फोर्सेस के ताज़ा हमलों में मजीद 51 फ़लस्तीनी शहीद। इसराइली फोर्सेस ने गजा के मुख्तलिफ हिस्सों में बमबारी की। 12 फ़लस्तीनी शहीद और सैकड़ों जख्मी हो गए। शहीद होने वालों में माँ बाप और उनके 5 बच्चे भी शामिल। फ़लस्तीनी मज़ाहमतकारों ने सेहूनी फ़ौजियों की बख्तरबंद गाड़ी को धमाके से उड़ा दिया। 7 इसराइली फ़ौजी हलाक। ईरान का आला फौजी कमांडर्स जौहरी साइंसदानों की सरकारी एजाज़ के साथ तदफीन का ऐलान। नमाज जनाजा हफ्ते को मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 8 बजे तेहरान में अदा की जाएगी। पासदारान इनकलाब के शहीद सरबराह हुसैन सलामी को आज सरकारी एजाज़ के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। ईरानियों ने बहादुरी से जंग लड़ी। इसराइल को बहुत मार पड़ी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की दुनिया के सामने ईरान की तारीफ। कहा ईरानी बहुत शानदार लोग हैं। एतराफ़ किया ईरानी मिसाइलों ने इसराइल में मुतादिद इमारतों को तबाह कर दिया। इशारा दिया कि अगले हफ्ते ईरान के साथ मुज़ाकरात हो सकते हैं। ये भी हो सकता है कि मुआहिदा हो जाए। मुझे लगता है कि ईरान और इसराइल के दरमियान अब जंग का इम्कान नहीं। ट्रंप ने कहा ईरान को तामीर नौ के लिए पैसों की ज़रूरत है। चीन चाहे तो ईरान से तेल खरीद सकता है। ईरान को किसी सूरत यूरेनियम अफजूदगी की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अब ईरान तवील अरसे तक एटमी मवाद नहीं बना सकेगा। ईरान ने जौहरी तनसीबात बहाल करने की कोशिश की तो दोबारा हमला करेंगे। अमरीकी मीडिया की जानिब से ईरानी जौहरी तनसीबात के तबाह ना होने से मुतालिक रिपोर्ट। सदर ट्रंप का इजहार बरहमी। अमरीकी टीवी चैनल CNN के रिपोर्टर के सवाल पर ट्रंप ने कहा ओ आप फेक न्यूज़ से हैं। ट्रंप ने रिपोर्टर को कहा पहले हमारे पायलट्स की तारीफ करें। हमारे मीडिया की साख अब 16% बची है। हमें फ़ख्र है इस फेक न्यूज़ और मीडिया को बेनकाब किया। अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसी की रिपोर्ट अमरीकी मीडिया में लीक हो गई। अमरीका ईरान की जौहरी तनसीबात को तबाह नहीं कर सका। अमरीकी मीडिया का दावा।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے متاثر، ایک بار پھر تعریف کر دی۔ دی ہیگ میں نیٹو سمٹ اختتام پر نیوز کانفرنس میں کہا، فیلڈ مارشل عاصم منیر انتہائی متاثر کن شخصیت کے مالک، بہترین انسان ہیں، ان سے بہت متاثر ہوا۔ میں نے ان کو کہا آپ لوگوں کو تجارت کرنا پڑے گی۔ ٹرمپ نے پاک بھارت جنگ کو رکوانا اپنی سب سے بڑی کامیابی قرار دیا، بولے دونوں جوہری طاقتیں ایٹمی حملوں کی طرف جا سکتی تھیں۔ نیٹو کے سربراہ نے اسرائیل ایران تنازع سے نمٹنے پر ٹرمپ کو ڈیڈی کہہ دیا۔ امریکی صدر نے انٹرویو کے دوران کہا ایران اور اسرائیل بچوں کی طرح لڑ رہے تھے، جس پر نیٹو کے سیکرٹری جنرل مارک ہنستے ہوئے جلدی سے بولے، ڈیڈی کو بعض اوقات لڑائی روکنے کے لیے سخت زبان استعمال کرنا پڑتی ہے۔ ایران نے IAEA سے تعاون معطل کر دیا۔ ایرانی پارلیمنٹ نے تعاون معطل کرنے کا بل منظور کر لیا۔ IAEA کے معائنہ کار اب سپریم کونسل کی منظوری سے آئیں گے۔ ایرانی جوہری تنصیبات کی حفاظت کی ضمانت دینا ہوگی۔ 12 روزہ اسرائیلی جارحیت کے بعد ایران جوہری پروگرام برقرار رکھنے کے لیے مزید پرعزم۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں، ہم نے جوہری ٹیکنالوجی حاصل کرنے کے لیے بہت محنت کی ہے، اس کے لیے ہمارے سائنسدانوں نے بے پناہ قربانیاں دیں۔ اب یہ بات یقینی ہے کہ ایران میں کوئی بھی اس ٹیکنالوجی سے دستبردار نہیں ہوگا۔ چینی وزیر خارجہ کے ترکیہ اور ایرانی ہم منصب سے رابطے، ایران پر حملوں کی شدید مذمت۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا، جوہری تنصیبات پر حملہ کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتا تھا۔ اسرائیل اور امریکہ نے مستقبل میں ہونے والے خطرات کے تحت ایران کے خلاف طاقت کا استعمال کیا، جو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی اور ایران کی سالمیت پر حملہ ہے۔ قومی سلامتی کے مشیر لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک کا دورہ چین، SCO کی سلامتی کونسل کے سیکرٹریز اجلاس میں شرکت، عالمی صورتحال اور امن و سلامتی کے لیے پاکستان کے موقف کا اعادہ کیا۔ مشیر قومی سلامتی کی چینی قیادت سے ملاقاتیں، سیکیورٹی تعاون بڑھانے پر اتفاق، پاکستان کی جانب سے پرامن ہمسائیگی کے کردار کے لیے بھرپور خواہش کا اظہار۔ پاکستان اور UAE کے درمیان سرکاری اور سفارتی پاسپورٹ پر ویزے کی شرط ختم، پاکستان اور امارات مشترکہ وزارتی کمیشن کا اجلاس، اہم فیصلے کیے گئے، 3 اہم مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط، مصنوعی ذہانت اور ڈیجیٹل معیشت میں تعاون اور مشترکہ سرمایہ کاری کے فروغ پر بھی اتفاق۔ بانی PTI سے ملاقات پر پابندی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے پابندی کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ آئینی درخواست دائر، موقف اختیار کیا کہ بانی PTI سے ہفتہ وار ملاقات کروائی جائے۔ ملاقات کی اجازت نہ دینا آئین کی خلاف ورزی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے موقف اپنایا کہ بجٹ مشاورت کے لیے بانی PTI سے ملاقات ضروری ہے۔ علی امین گنڈاپور نے کہا، بانی PTI کو کون مائنس کر سکتا ہے، ان کی بہن سے پوچھ لیں۔ بانی میرا لیڈر ہے، میں بانی PTI کو جواب دہ ہوں، ان کا حکم سر آنکھوں پر ہے۔ تم بتاؤ کوئی کر سکتے عمران خان کو مائنس؟ اس کی بہن تو جا کے پوچھ لو نا، تو کہہ رہی ہے میں بھائی عمران خان میرا لیڈر، میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، میرا لیڈر ہے عمران خان، میں عمران خان کو جواب دہ ہوں، عمران خان میرا لیڈر ہے، اس کا حکم میری سر آنکھوں پہ ہے۔ کہا گیا ہے کہ ابھی ہماری باری ہے، پھر باری بدلے گی۔ جناب اسپیکر، تاریخ گواہ ہے، ہم نے یہ باریاں دینی ان بینچز پہ بیٹھے ہوئے لوگوں نے، یہ باریاں 1970 سے دینی شروع کی ہے، جب یہ آمروں کی گود میں فیڈر پیا کرتے تھے۔ PTI دور میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی گئیں، تحریک انصاف کے دور میں سیاسی مخالفین کو نشانہ بنایا گیا۔ اپوزیشن تنقید کے ساتھ ساتھ دوسروں کو سننے کا بھی حوصلہ رکھے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا قومی اسمبلی اجلاس میں اظہار خیال، کہا ہم پر تنقید کرنے والے اپنے دور میں نفرت کے بیج بوتے رہے ہیں۔ اعظم نذیر تارڑ کی تقریر کے دوران اپوزیشن اراکین کا احتجاج، چور چور کے نعرے لگانے لگے۔ نیو یارک میں پہلی بار مسلم میئر بننے کی راہ ہموار، بھارتی نیاد زہران ممدانی نے ڈیموکریٹک پارٹی کی نامزدگی کا الیکشن جیت لیا۔ زہران ممدانی کو 43%، جبکہ سابق گورنر
اینڈریو کومو کو 36% ووٹ ملے۔ نیو یارک ڈیموکریٹس کا گڑھ ہونے کی وجہ سے زہران کی کامیابی کا قوی امکان، وہ نیو یارک کے پہلے ایشیائی اور مسلم میئر ہوں گے۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کا پاکستان کے خلاف 3 T20 انٹرنیشنل میچز کی سیریز کے شیڈول کا اعلان۔ پاکستان کرکٹ ٹیم سیریز کھیلنے کے لیے 16 جولائی کو بنگلہ دیش جائے گی۔ سیریز کا پہلا میچ 20 جولائی کو ڈھاکہ کے شیر بنگلہ کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ اور قومی ہاکی ٹیم کے لیے اچھی خبر، انٹرنیشنل ہاکی فیڈریشن نے قومی ٹیم کو پرو لیگ میں شامل کے لیے مدعو کر لیا۔ IFH نے پاکستان ہاکی فیڈریشن کو دعوت نامہ بھیج دیا۔ نیشنز کپ کی فاتح نیوزی لینڈ پرو لیگ سے دستبردار۔ نیوزی لینڈ کی ٹیم مالی مشکلات کے باعث پرو لیگ سے دستبردار ہوئی۔